یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، کر لوں نظارہ آ کر پھر آپ کی گلی کا، کر لوں نظارہ آ کر پھر آپ کی گلی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو اک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ، اک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ، بے شک بنا لو آقا مہمان۔